आखिरत को मत भूलो, अपनी कब्र को फरामोश मत करो। जो छोड़ के जाना है उसके लिए कितनी मेहनतें कर रहे हो, और जिस अमल को कब्र में ले जाना है उसके लिए क्या मेहनत की। बात यही है, अगर दिलों से अल्लाह का खौफ निकला है इल्म दीन न होने की वजह से, जो जितना बड़ा आलिम होगा उसके पास उतना ही अल्लाह का खौफ होगा, उतनी अल्लाह की खशियत होगी। इसीलिए आप देखें पूरी कायनात में मुस्तफा जान रहमत से बड़ा कोई आलिम नहीं है अल्लाह की मखलूक में। अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके इल्म की शान बयान करता है, वअल्लमका मा लम तकुन तालम वकान फदलुल्लाहि अलैका अज़ीमा। ऐ महबूब, हमने आपको वो सब कुछ सिखा दिया जो आप नहीं जानते थे। दुनिया का सबसे बड़ा आलिम अगर कोई है वो आमिना के लाल मुस्तफा जान रहमत की जात है। इसीलिए हुजूर जितना अल्लाह से डरते हैं अल्लाह की मखलूक में कोई उतना अल्लाह से नहीं डरता। अब जरा सुने, अब गौर करें, अल्लाह से डरने वाली सबसे ज्यादा जात अगर कोई हुजूर की जात है, सैयदुल मासूमीन। जिस वक्त कब्र को देखते तो रो पड़ते। अब यहां पर मैं आपकी तवज्जो चाहता हूं, गुफ्तगू जिस मोड़ पर आनी थी आ गई, लेकिन आपकी तवज्जो। हम कहते हैं कब्र में हुजूर आएंगे और फिर हम ये करेंगे और वो करेंगे और वो करेंगे, जो करना है सब कर लो। कितने दिन गुजरे आपने कलमे तैयबा नहीं पढ़ा, जरा ये तो बताओ ना। कब पढ़ा था आज से पहले कलमे तैयबा? आज से पहले फजर की नमाज में मस्जिद की किस दिन गए थे आप? आपने किस दिन कुरान मुकद्दस आज से पहले अपने हाथ में पढ़ने के लिए, तिलावत के लिए उठाया था? सोचो जरा। मैं आपसे बहुत माजरत चाहती हूँ करता हूँ, मैं आपको मायूस करने नहीं आया, लेकिन दीन की पहली तालीम क्या है? अल्लाह से डरो। हाँ, ये जो आपको सहला कर सुलाने की साजिश है, ये किसी शैतानी वसवसे का नतीजा है, वरना इस्लाम की पहली तालीम है या अय्युहल मुद्दस्सिर क़ुम फ़अंज़िर। ए कंबल ओढ़ने वाले उठिए और डराइए। हुजूर तो डराने आए, बशारत देने भी आए थे, लेकिन पहला काम डराने का था। मैं उस कौम को कैसे कह दूं कि तुम बेहिसाब जन्नत में जाओगे, जो कौम जनाबत का गुस्ल भी हफ्ते हफ्ते भर नहीं करती। अगर मैं गलती करूं, मैंने अभी मुफ्ती साहब किबला से कहा कि मैं बेखौफ हूं आज, इसलिए कि मिंबर पर मुफ्ती आजम महाराष्ट्र मौजूद है, तो कोई मसला ही नहीं है। कोई गलती होगी तो फौरी तौर पर इस्लाह हो जाएगी, है ना। इसलिए मैं कुछ बेबाकी के साथ बात कर रहा हूं, ताकि, और एक मुफ्ती आजम महाराष्ट्र में कई मुफ्तियान किराम मौजूद है। आपसे पूछना चाहता हूं, ये जो जन्नत के ठेकेदार बने हो और बेहिसाब जन्नत का ख्वाब देख रहे हो, कभी और कब्र के अंदर हुजूर आएंगे तो यूं मचलेंगे और यूं कदमों पे गिरेंगे, ये सारे तसव्वुरात कायम कर रखे। मैं इसको बातिल नहीं कहता, लेकिन एक बात आपसे कहता हूं, पहले हदीस सुने। हदीस का जहां और है, शायरी की दुनिया और है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जनाजे के साथ तशरीफ ले जा रहे हैं। साहबे किराम फरमाते हैं कि वो जनाजा रखा गया और कब्र तैयार हो रही थी, तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम उस कब्र को देख देख कर इतना रोए कि आंसुओं से दाढ़ी तर हो गई, और दाढ़ी से जो आंसू जमीन पर टपके तो जमीन गीली हो गई, जमीन। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मरने से पहले इस कब्र की तैयारी कर लो। मरने से पहले जो रसूल कब्र में आएंगे, और उनके आने से हम सुन्नियों का अकीदा है कि वो कदम रखेंगे तो कब्र जन्नत के बागों में से बाग बन जाएगी। मेरे इमाम कहते हैं, कब्र में लहराएंगे ता हश्र चश्मे नूर के जलवा फरमा होगी जब तलात रसूल अल्लाह की। ये हमारा अकीदा है। लेकिन जिसके कब्र में आने से कब्र जन्नत के बागों में से बाग बनेगी, वो रसूल कब्र को देखकर इतना रो रहे हैं कि जमीन गीली हो रही है, और फरमाते हैं मरने से पहले इसकी तैयारी कर लो। किसको कहा? किसको? जिनका पीरो मुर्शिद आमिना का लाल है, जिनका इमाम सैयदुल अंबिया है। अंबिया का इमाम
جن کا امام ہے، امام الانبیاء جن کا امام ہے، جن کی ابتدا میں صحابہ نماز ادا کرتے، تو مرنے سے پہلے اس کی تیاری کر لو. کیوں؟ کیونکہ یہ آخرت کی پہلی منزل ہے. اگر یہاں کامیاب ہوئے تو ہر جگہ کامیابی ہے. یہ دوسری روایت اس کے ساتھ. اور اگر یہاں ناکام ہو گئے پھر ناکام ہی ناکام. آپ بتائیں اس کے لیے کیا تیاری ہے؟ اللہ کے رسول لوگ ہیں. اما جان سیدہ عائشہ صدیقہ فرماتی ہے اللہ کے رسول علیہ السلام جب حالت نماز میں ہوتے تو چوتھی صف تک حضور کے دل کی دھڑکن ہم سنتے تھے. چوتھی صف تک. یہ حضور کی خشیت ربانی. اللہ کے رسول کے دل میں اللہ کا خوف دیکھو. جس کے سر پہ شفاعت کا تاج سجا ہے، جسے مقام محمود عطا ہے، جس کے لیے میدان محشر منعقد ہے، ان کی شان اور عظمت دکھانے کے لیے فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے. لیکن چونکہ وہ عالم ما کان وما یکون تھی نا، تو حضور علیہ السلام جب حالت نماز میں چوتھی صف تک، اور کیسی آواز آتی؟ فرماتی ہے کہ چولہے پہ ہانڈی رکھی جاتی ہے نا، اور جب سالن تیار ہو جاتا ہے تو جیسے کھٹ کھٹ کی آواز آتی نا ہانڈی کی، ویسے ہم حضور کے سینے سے آواز. ہم پوچھتے تھے یا رسول اللہ آپ جب نماز پڑھتے ہیں تو آپ کے سینے کی آواز چوتھی صف تک آتی ہے، حضور یہ آواز کائے کی ہے؟ فرمایا عائشہ تمہیں نہیں پتا میں کس کی بارگاہ میں کھڑا ہوں؟ کس کی بارگاہ میں؟ اور یہاں سید المعصومین، یہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کے بارے میں تو یہاں تک کہ ابن حجر لکھتے ہیں کہ 1 میل تک ان کے دل کی اور سینے کی آواز سنی گئی کبھی کبھی، خوف کی وجہ سے، خشیت کی وجہ. ہم کہاں ہیں؟ معصومین یوں ڈرے اللہ سے، معصومین یوں ڈرے اللہ سے. اور مجرمین کہیں ہم جنت میں نہ جائیں گے تو کون جنت میں جائے گا؟ مولانا ہم نے تو غوث-پاک کا دامن پکڑا، ہم نے تو مفتی اعظم برار کا دامن پکڑا، مفتی اعظم ہند کا دامن پکڑا، ہم جنت میں نہ جائیں گے تو جس کے دامن نے فقیروں کو داتا بنا دیا وہ سید العالمین رو رہے ہیں. ایک مرتبہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آقا کریم کی داڑھی میں کچھ بال سفید دیکھے. حضور کی داڑھی کے صرف 10-12 بال سفید ہوئے تھے اور آپ دنیا سے تشریف لے گئے. توجہ کرنا ذرا یہاں بہت غور سے. علماء کرام کی دعا لینے کے لیے ان کی توجہ چاہتا ہوں کہ اگر صحیح کہہ رہا ہوں تو تائید کریں گے ورنہ میری اصلاح کریں گے. چند بال حضور کی داڑھی کے سفید ہو گئے تو سیدنا صدیق اکبر نے کہا حضور آپ کے بال سفید ہو گئے چند بال؟ تو آقا فرماتے ہیں ابو بکر سورہ ہود، سورہ نبا، سورہ واقعہ، ان جیسی صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. آقا فرماتے ہیں ان جیسی صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. ان صورتوں میں کیا تھا؟ قیامت کا ذکر. قیامت جس کی شان کے اظہار کے لیے آئے گی وہ قیامت کا ذکر پڑھ کر کہتے ہیں وہ عذاب کی کیفیتیں، وہ حالات، وہ معاملات. فرماتے ہیں ان صورتوں نے مجھے بوڑھا کر دیا. امت کی وہ کیفیت دیکھ کر کہ کیا ہوگا اور ہمارا کیا حال. ہماری راتوں پہ غور کیجیے، ہمارے دل پہ غور کیجیے. حلال و حرام کی تمیز ختم ہے. کتنا بے باک ہے مسلمان. مولانا سب چلتا ہے، یہ سب پرانی باتیں مولانا، یہ سب چلتا ہے. مولانا سب نہیں چلتا ہے. مولانا کا منہ بند کر سکتے ہو نا، مولانا کے یہاں کیا جواب دو گے؟ وہ تو علیم بذات الصدور ہے. یہ ساری نحوستیں صرف علم دین نہ حاصل کرنے کی وجہ سے ہے. سید العالمین مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے خوف سے کتنا روتے ہیں، کیسے روتے ہیں؟ آئیے ذرا حدیث سنیں، پھر اس کے بعد گفتگو اینڈ کو پہنچتی ہے. ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ روایت فرماتی ہے جس کا مفہوم ہے بطور مفہوم پیش کرتا ہوں. فرماتی ہے کہ ایک مرتبہ میری باری کا دن تھا، میری باری کی شب تھی. گھر میں تشریف لائے، حجرے میں داخل ہوئے اور لحاف کو شرف و بخشا. لحاف کو شرف بخشنے کے بعد پھر مجھ سے کہہ دیا عائشہ ذرا دھیان سے سن، اگر تم اجازت دو تو آج میرا دل چاہتا ہے کہ میں اللہ کی بارگاہ میں عبادت کروں. بہت خاص بات، یہ بہت توجہ سے سنیں.
اجازت دو